अस्सलाम वालेकुम। ज़ूम क्लास अटेंड करने का तरीक़ाकार ये है कि सबसे पहले प्ले स्टोर से इस ज़ूम सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लें। वो कुछ आईडी मांगे ना मांगे वो आपका इशू नहीं है, बस ये डाउनलोड होना चाहिए। मीटिंग के लिए जब मैं मीटिंग शुरू करता हूँ तो मैं उसका लिंक ग्रुप में शेयर कर देता हूँ, और ये जो ग्रुप में लिंक शेयर है बस ये एक दफ़े ही काफ़ी है। तो जैसे ही मैं मीटिंग ऑन करूँगा तो आप इस लिंक को जैसे ही क्लिक करेंगे आप मीटिंग में ऑटोमेटिक ज्वाइन हो जाएंगे। मुझे ऑप्शन आ जाता है कि इनको एडमिट कर लें, तो मैं आपको एडमिट कर लेता हूँ। हमारे लिए सिर्फ प्रॉब्लम ये आ रहा है जूम क्लास के लिए कि वो हमें इस सॉफ्टवेयर में 30 मिनट सिर्फ दे रहा है, लेकिन हमें कम से कम 40 मिनट चाहिए हैं। 10 मिनट आपके ज्वाइन होने के लिए, 10 मिनट सांस की मशक के लिए, 10 मिनट मुराकबा के लिए, 10 मिनट डीएनए प्यूरिफिकेशन के अमल के लिए, और कम से कम 10 मिनट और हमें चाहिए जो इसमें आज़म है अल्लाह उसको सुनने के लिए। ये एक प्रैक्टिस है। सिर्फ फ्यूचर में जाकर आपने सिर्फ जो मैं इसमें आज़म पढ़ूँगा आपने सिर्फ उसी को सुनना है। यहाँ पर कुछ दोस्तों ने हमें बताया कि उन्हें एनर्जी फील हुई, किसी को गर्मी फील हुई, तो ये तमाम पॉजिटिव अलामतें हैं, क्योंकि एनर्जी ने अपना वर्क करना ही करना है। आपने खुद किसी किस्म का कोई सम नहीं, जो भी सम होगा वो मैं पढ़ूँगा। आपने खुद से कुछ सोचना भी नहीं है। आपने सिर्फ पहले अपना दायां हाथ बाएं बाजू पर रखना है जैसे मैंने आपको दिखाया, और जब मैं पढ़ूँगा अल्लाहू तो आपने बस वहीं पर अपना ध्यान रखना है। फिर आपने बाएं बाजू पर ध्यान रखना है, फिर आपने सर में, फिर आपने तीसरी आँख पे, फिर आपने लतीफ़ा सांच यानी गले पर, फिर लतीफ़ा कलब का जो पॉइंट है वहाँ पर, फिर पेट के ऊपर वाले हिस्से पर, फिर पेट के नीचे वाले हिस्से पर, फिर दोनों टांगों पर, और फिर आपने उस इसम आज़म की 3 दफ़ा आवाज़ को, साउंड को अपने सर से सुनते हुए आस्ता आस्ता अपनी त्वचा पूरे जिस्म में लेकर जानी है। इतना ही काम है। तो जैसे जैसे ये मशक हमारी बढ़ती जाएगी तो आपको समझ आती जाएगी कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। तो जो दोस्त लाइव वीडियो कॉल में नहीं आ रहे या इस मीटिंग में नहीं आते तो उनको फिर प्रॉब्लम आएगा फ्यूचर में। हमने फ्यूचर में जाकर सिर्फ वो दोस्त रखने हैं जो प्रैक्टिकली मुराकबा करते हैं, क्योंकि हमें ऐसे बंदों से कोई गर्ज नहीं कि जो रियलिटी में इल्म हासिल नहीं करना चाहते। हमने उनका क्या करना है। और हमारे लिए जो हमारे 5 ग्रुप बने हैं वो उन 5 ग्रुप्स को चलाना हमारे लिए प्रॉब्लम है। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि जो प्रैक्टिकली काम करना चाहते हैं, जो इस चीज़ को समझना चाहते हैं, जो इस चीज़ को सीखना चाहते हैं, बस वो हमारे साथ चले। तो फ्यूचर में हम सिर्फ जैसे जैसे आगे जाएंगे और हम बस वही बंदे रखेंगे जो कि मिशन का हिस्सा बनना चाहते हैं और इस इल्म को प्रैक्टिकली लेना चाहते हैं। हमारी तरफ से तो हर एक बंदे के लिए डोर ओपन है। जो चाहता है अरफान खुदी हासिल करना वो ले सकता है, जो नहीं चाहता तो हम किसी पर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। इसी तरह आपको सुबह बताया गया है कि आपने फ्यूचर में जाकर, मैं अगर आपको मेरा दोस्त सिंध में रहता है, कोई पेशावर में रहता है, कोई साहिवाल में रहता है, तो मैंने तो वहाँ पर जाकर किताबें नहीं बांट रही, मैंने तो जाकर वहाँ पे लोगों को नहीं समझाना, वो आप ही ने करना है। तो जो शुरू में कुछ दोस्त बेहतर हैं वो उसमें शुरू में पब्लिश करवाएंगे किताबें और बांटेंगे, और जो नहीं हैं वो कुछ हिस्सा अपना हक हलाल की कमाई में से रखेंगे, और जब वो इस काबिल हो जाएं तो कम से कम 20-25 किताबें आगे लोगों में बांट दें, ताकि उन लोगों का फ़ायदा हो, उन लोगों को इल्म मिले और उसका अजर आपको मिलेगा। ये बात ज़हन में रखिएगा। इसी तरह जब ये मीटिंग हो रही होती है तो आपका काम है अपने आप को म्यूट रखना, सिर्फ मुझे सुनना। उसके बाद आप सवाल जवाब करेंगे तो मैं फिर आपके सवाल का जवाब दिया करूँगा। फ्यूचर में मेरे लिए पॉसिबल नहीं होगा कि मैं आपको इनफरादी कॉल पर सबको समझा सकूं, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता। मैंने आपको पहले भी कहा है कि मेरी काफ़ी ज़्यादा ज़िम्मेदारियां हैं। मेरी कुछ कुदरत की तरफ से ख़ास ज़िम्मेदारियां हैं, कुछ आलम नसूद की ज़िम्मेदारियाँ, कुछ फैमिलीज़ की तरफ से ज़िम्मेदारियाँ हैं, कुछ मिशन की ज़िम्मेदारियाँ हैं,
تو میں ہر ایک کو انفرادی طور پر فیوچر میں اتنا ٹائم نہیں دے سکوں گا. تو یہ بات آپ نے سمجھنی ہے، سیکھنی ہے سیریس ہو کر. اور باقی جو کوئی بابے کی بات ہے یا کسی اور کی کوئی بات ہے وہ بس آپ اپنے تک رکھیں. اگر آپ نے خود سے کچھ بات کرنی ہے تو میوٹ کریں یا میٹنگ کو آپ لیو کر دیں. کچھ اصول و ضوابط ہوتے ہیں، کچھ ہدایات ہوتی ہیں جن کو فالو کرنا ہوتا ہے. جب آپ اپنے آپ کو میوٹ کر لیں گے تو پھر آپ کی ساؤنڈ ہمیں نہیں آئے گی. تو اسی طرح باری باری اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم یہ سارے اس مشن کو لے کر چلیں گے. اور اصل میں جو فیوچر میں جا کر ہم انرجی ٹرانسفر کریں گے اس میں اب تمام کی تصویر جب میرے سامنے ہونی چاہیے. اس کے لیے بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ موبائل پہ تو ہمیں صرف 3-4 بندے ہی ایک وقت میں نظر آتے ہیں. تو ہماری کوشش ہوگی کہ ایک ایسی سکرین یا لیپ ٹاپ ہو جس میں 50 یا 100 بندہ جتنا بھی ہے وہ سامنے ہی موجود ہو، تو ہم اسی میں ہی انرجی جو ہے وہ ٹرانسفر کریں. بارہا یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی جتنا میں ٹائم دے سکتا ہوں، فیوچر میں جب میرے پاس مزید کچھ ذمہ داریاں آ جانی ہیں تو میرے پاس اتنا پاسبل نہیں ہوگا کہ میں ایسے انفرادی طور پر آپ لوگوں کو بار بار سمجھا سکوں. آپ نے اپنے آپ کو اس قابل کرنا ہے. یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے، یہ کوئی کھیل تماشا نہیں ہے کہ آپ سمجھیں کہ وہ شاید کھیل تماشا ہے. یہ ایک ریالٹی ہے، یہ ایک حقیقی علم ہے جہاں سے آپ نے آگے جانا ہے. جب آپ آگے چلے جائیں گے عالم لاہوت کے مقام پر یا ہاہوت اور باہوت اور عالم وحدیت کو جب آپ نے سمجھنا ہے تو وہاں پر آپ کو پریکٹیکلی یہاں پر ہونا چاہیے. اور اس سے پہلے آپ کے لیے بالکل ایسا مشن تیار ہونا چاہیے کہ آپ لوگوں کو کسی قسم کا کوئی پرابلم نہ آئے. یہ جو لوگ بس ایسے گڑین کے کھیل سمجھ لیتے ہیں، کبھی کچھ سیکھ لیا کبھی نہیں سیکھا، تو ان کی پوری زندگی ایسی گزر جاتی ہے. مجھے بعد میں بڑے میسج بھی آتے ہیں جب ایج زیادہ ہو جاتی ہے، اب وہ بیماریوں نے جکڑ لیا ہے جی اب کیا کریں، اب کیا کر سکتے ہیں. آپ کو شروع میں ہی سنجیدہ ہونا چاہیے تھا نا. جو انسان سنجیدہ ہوتا ہے وہی چیز سیکھتا ہے، وہی علم لیتا ہے. تو جو انسان سنجیدہ ہی نہیں ہوتا، ایسے کھیل تماشوں میں اپنی زندگی ضائع کر دی، تو اب آخری لمحے میں کیا سیکھے گا. وہ بیماریوں نے اٹیک کر دیا، جسم میں اتنی انرجی نہیں ہے، آپ برداشت بھی نہیں کر سکتے اور آپ اتنا آ بھی نہیں سکتے ہیں، تو پھر کیوں نہ آپ کی ایسی مدد کرے گا. تو ایسا کچھ نہیں ہوتا جو آپ لوگوں نے سوچا ہوا ہے کہ ایسے بس فیض مل جاتا ہے، ایسے فیض مل جاتا ہے. اگر فیض ملتا تو بے شک جا کے لے لیں اور اس کو ویڈیو ریکارڈنگ کر لیں کہ یہ ہمیں فیض مل گیا اور مجھے بتا دیجیے کہ یہ فیض مل گیا. مجھے تو بڑی خوشی ہوگی اور میں تو آپ کی خوشی میں ہی خوش ہوں. اگر آپ لوگوں کو ایسا فیض مل جاتا ہے تو مجھے تو بڑا بہت زیادہ خوشی ہے اس بات کی کہ آپ کو ایسے فیض مل گیا ہے. لیکن ایسا نہیں ہوتا، ان پروسیجر سے ہمیں گزرنا ہی پڑتا ہے. کبھی آپ نے کسی اندھیرے میں سے گزرنا ہے، کہیں آپ نے کسی لائٹ میں سے گزرنا ہے، کہیں کچھ اور کیفیات آنی ہیں، کہیں کچھ اور کیفیات آنی ہیں. تو بڑے ایک بیلنس طریقے سے ہم نے ان تمام منازل کو طے کرنا ہے. تو ذرا سنجیدہ ہوں اور ان باتوں کو سمجھیں. آپ کے اندر ایک مچورٹی ہونی چاہیے. جب بھی آپ مشق میں شامل ہوں تو آپ نیچے بیٹھے ہوں، جو نہیں نیچے بیٹھے تو سکون کے ساتھ آلتی پالتی مار کر اپنے بیڈ پر بیٹھیے، لیکن بہتر ہے کہ نیچے بیٹھیے. آپ کے ہینڈ فری لگے ہوں یا آپ کو ساؤنڈ آ رہی ہو، آپ کا انٹرنیٹ کا کنیکشن اسٹرانگ ہو، تاکہ جو ساؤنڈ کی ویوز ہیں ان میں کسی قسم کی ڈسٹربنس نہ ہو. تو تبھی جو انرجی ہے وہ پوری آپ کو ملے گی. تو اگر اس میں آپ نہیں ان کو سمجھتے اور نہیں کرتے تو پھر میں تو کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ میں نے جو حاصل کرنا تھا میں نے لے لیا. اب جو آپ نے حاصل کرنا وہ آپ نے خود ہی محنت کرنی ہے. تو اگر آپ کو باتوں کی سمجھ آتی ہے ٹھیک، نہیں سمجھ آتی پھر بھی ٹھیک. اور میں جو دوستوں کے سوالوں کو جواب دیتا ہوں، اکثر نے مجھے کبھی فیڈ بیک نہیں دیا کہ ان کو کبھی اپنے سوال کی سمجھ آئی بھی ہے کہ نہیں آئی. چند ایک دو ضرور کہتے ہیں، حالانکہ ان کا اپنا سوال نہیں تھا، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ آئی. لیکن جس انسان کا یا جس دوست کا اپنا سوال ہوتا ہے اس نے مجھے شاید ہی کبھی کہا ہو کہ مجھے اب یہ سوال کی سمجھ آ گئی ہے، یا اس کے اوپر میرا یہ سوال ہے، یا مجھے یہاں سے اس بات کی سمجھ نہیں آئی. تو یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. دھیان رکھیں، میں آپ کو بارہا کہہ رہا ہوں کہ ہم گولڈن ایج میں جا رہے ہیں. گولڈن ایج میں وہی جائے گا جو اس قابل ہوگا. یہ بات بار بار سمجھیے، بار بار سمجھیے، بار بار سمجھیے. میرا جتنا کام تھا میں نے اتنا آپ کو سمجھا دیا.
باقی اگر آپ کو لگتا ہے کہ کہیں اور سے کوئی ایسے چڑیل کا بو آ جائے گی، ایسے پری کا بو آ جائے گی، ایسے طوطا کا بو آ جائے گا، تو مجھے تو کوئی آبجیکشن نہیں ہے، جا کے آپ وہ علم کو آپ میں سے کوئی حاصل کرنا چاہتے تو لے لیں، مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے۔ میرے پاس تو جو ہے عرفان خودی کا علم جو مجھے میرے دادا حضور سے ملا ہے، وہی میں نے آپ کو لوگوں کو آگے بانٹنا ہے، تو جو چاہتے ہیں وہ لے لیں گے، جو نہیں چاہتے ان کی مرضی ہے۔ تو یہ کوئی تلخ باتیں نہیں ہیں، لیکن حقیقت ہے کہ تھوڑے سے میچور ہوں تاکہ آپ کو حقیقت حاصل ہو، نہ کہ آپ خالی باتوں میں رہ جائیں۔